ایسا کرونک ڈیزیز الحمدللہ ٹھیک ہوتے ہیں. جو کہ خود اسٹوڈنٹس یعنی حنیف صاحب کا بھی کلینک ہے اور بہت سے میرے اسٹوڈنٹس کے کلینکس ہیں جو کہ کلینکس چلا رہے ہیں الحمدللہ کراچی میں, پوری پاکستان میں, دوسرے ممالک میں ہیں. میرے تقریباً ہزاروں اسٹوڈنٹس ہیں اور میں نے کافی علاج تو کافی کیے ہیں, بہت علاج کیے. پاکستان میں فری کیمپس لگائے, کروڑوں لوگوں کا علاج کیا میں نے. نہیں, ہمیں پتہ لگتا رہتا ہے جو آپ کی ورک شاپس بھی ہوتی ہیں, جو آپ کے کیمپس بھی ہوتے ہیں. تو بہت اچھا ہے جس طرح سے آپ یہ ہماری سوسائٹی میں ایک طرح سے ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں. اور یہ جس طرح سے, مطلب کیونکہ ہم سب کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے, یہ کوئی ایک بندہ نہیں کر سکتا, کمبائن ایفرٹس ہوتی ہیں. جی بالکل. تو ہم لوگ چلتے ہیں اب نیکسٹ ای میل کی طرف. اور اصل میں جو ہے نا, زندگی لوگوں کے اتنے ہوئی ہوئی ہے. ایک پتہ ہے ڈاکٹر صاحب, بڑا انٹرسٹنگ سا کوئسچن ہے. جو ہمارے لڑکے میں خالی وہ کچھ زیادہ ہی ڈپریس ہوئے ہوئے ہیں. ایک صاحب, انہوں نے اپنا نام نہیں لکھا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ انہوں نے, ان کی ایجوکیشن ماسٹرز ہے, بٹ اسٹل آفٹر دیٹ ان کو اچھی جاب اویلیبل ان کے لیے نہیں ہے. تو وہ بہت ڈپریسڈ ہیں اور وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ میں کیا کروں, کیا میں اللہ نہ کرے سوسائڈ کر لوں, تو کیا کچھ ٹریٹمنٹ ہے میرے ذہنی جو ایک چل رہا ہے. جی, یہ ایک مایوسی ہوتے ہیں تو حالانکہ ایک اشرف المخلوقات کو اور ایک مسلمان کو تو بالکل مایوسی نہیں ہونی چاہیے. بالکل, کیونکہ ہمیں اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے بھیجا گیا ہے, ہمیں کسی کام کے لیے کسی خاص ڈیوٹی لگائی ہے ہماری. جی, تو سوسائٹ ایسے لوگ سوچتے ہیں جو کہ جس پہ اللہ پہ کم بلیو ہوتی ہے, اپنے آپ پہ بلیو نہیں ہوتے. تو بلیو اللہ پہ اور اپنے آپ پہ کرنی چاہیے اور اسٹرانگ ارادہ رکھنی چاہیے, سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے. ایک تو یہ ہے, ایک ٹیکنیک ہے جو کہ آپ اپنے ساتھ ہمیشہ شیشے کے سامنے کھڑے ہو کر اور سوری شیشے کے سامنے کھڑے ہو کر آپ اپنے آپ کو سجیشن دیں. اچھا, کہ میں ٹھیک ہوں, میں بہتر ہوں اور میں بہتر سے بہتر ہوتے جا رہا ہوں, اور میں صحیح مقصد کانفیڈنس ہے مجھ میں, میں اپنی لائف کو کنٹرول کر سکتا ہوں, میں اچیو کر سکتا ہوں اپنے گولز کو. یہ سجیشن جب آپ دیتے ہیں اپنے آپ کو تو آٹومیٹیکلی آپ میں ایک جان, ایک طاقت آ جاتا ہے. اور پھر جب آپ یہ سجیشن دیتے ہیں کہ آپ اشرف المخلوقات ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ویسے ہی آپ ماشاءاللہ سپیریئر ہیں ایک طرح سے, بہت سارے طاقتوں سے ملامال کیے ہیں, تو پھر میرے خیال میں اس طرح کے مایوسی کبھی خودکشی پہ کوئی سوچ نہیں سکتا ہے. تو مشکلات تو آتا رہتا ہے زندگی, مشکلات کہیں اور بہت سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو پھر آسانیوں کی اہمیت نہیں ہوتی. بالکل, دکھ نہ آئے تو پھر خوشیوں کی قدر نہیں ہوتی. اور اس کے علاوہ ایک یہ بات بھی ہے نا کہ آپ ہمیشہ یہ سوچئے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر کوئی ایک چیز آپ میں کم رکھی ہے یا کم دی ہے فی الحال, تو وہی ایک چیز جب دوسرے کو زیادہ دی ہے تو ایٹ دا سیم ٹائم جو اس کے پاس کمی ہے وہ آپ کے پاس پوری کی ہے اللہ نے. بالکل, اگر کسی کو نظر نہیں آتا تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کے سننے کی حس بہت زیادہ پاورفل ہوتی ہے. سننے کے نہیں, دیکھنے کی بھی ہوتا ہے. یقین مانے یہ حنیف صاحب بہت دور سے آتے ہیں, اکیلا میں آتے ہیں, اکیلا چلا جاتے ہیں. ہمارے وہ جو سکس سینس ہوتی ہے. ایک کالر بھی ہے, ہم کال لے لیتے ہیں پھر ہم کنٹینیو کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے ہمارے ساتھ؟ ہاں جی, میں بشارت بات کر رہا ہوں, مجھے ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی ہے. جی بالکل, بات کیجیے. کیسے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ الحمدللہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں نے آپ کا بک پڑھا تھا, سیکرٹ ورلڈ آف ہیلنگ انرجیز, بازار سے لے کے. جی جی. اینڈ وہاں سے مجھے آپ کے بارے میں معلوم پڑا, اینڈ میں یہ ضرور کہوں آپ جیسے ڈاکٹر ہونا ہم لوگوں کی جو ہے نا خوش نصیب ہی ہے. شکریہ کہ آپ جیسے ڈاکٹر یہاں پر پاکستان میں جو نا ہمیں خدمتیں دے رہے ہیں. شکریہ. اینڈ میرا یہ پرابلم ہے کہ میں بہت زیادہ موٹا ہو گیا ہوں نا. جی. تو ڈاکٹر نے مجھے چلنے پھرنے سے بھی منع کیا, ایکسرسائز سے منع کیا ہے, جس کی وجہ سے میرا جو کاروبار ہے وہ بالکل ختم ہو رہا ہے. اینڈ میں بالکل اکیلا ہوں, مجھے کوئی اور سپورٹ کرنے والا نہیں ہے, تو میں اس کے حوالے سے بہت پریشان ہوں. اس مسئلے کا مجھے کوئی حل بتائیں نا. جی بالکل بتاتا ہوں میں آپ کو. تھینک یو فار کالنگ, آپ کو آنر جواب دیتے ہیں. جی, موٹاپا ایک واقعی ایک بہت گمبھیر مسئلہ ہے ہمارے معاشرے میں اور دوسرے ممالک میں, جو کہ آج کل میڈیسن لوگ استعمال کرتا ہے اس کے لیے بڑی پرابلمس ہیں, جس کی وجہ سے کئی سائڈ افیکٹس ہیں ہمیں. تو موٹاپے کا جو ہے علاج 100% ہے یوگا میں ہے, کچھ ایکسرسائز کر لے, کچھ ڈائٹنگ جو ہے, فائبر لیں, غذائیں سے
پھل جو ہے نا اور فروٹس ہے اور جو سبزیاں ہیں اس طرح چیزوں کا استعمال کریں. میں کچھ ہے اس کا علاج جیسے کہ سمدھا ہیلنگ؟ بالکل سمدھا ہیلنگ انرجی میں ہے 100%. آپ ڈے انسٹنٹ یوگا سے آپ وزن کو کم کر سکتے ہیں, تھوڑا بہت آپ کا سمدھا ہیلنگ ہیلپ کر سکتے ہیں, اور ساتھ ساتھ ہم تھوڑی سی ڈائٹنگ بتاتے ہیں. تو یہ تین چیزیں جب مل جاتے ہیں, تھوڑا سا لائف اسٹائل بتاتے ہیں کہ آپ اپنے لائف اسٹائل کو چینج کرو, اپنے خیالات کو تھوڑا سا چینج کرو. ایک چیز جو آپ کے لیے بہت آپ کو موٹاپے کی طرف لے جاتے ہیں, جنک فوڈ ہے, فوڈس ہے, اور دوسرے جو ہے اگر ایسے کوئی چیزیں ہیں جو آپ کو موٹاپے کی طرف لے جاتے ہیں, یا زیادہ کچھ لوگ بہت زیادہ سوتے ہیں, یا پھر کم سونے کی وجہ سے بھی. اچھا, کچھ لوگ یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ غصے میں یا پھر کسی ڈپریشن میں بھی بہت زیادہ کھانا ڈپریشن کا شکار بالکل بھی ہوتے ہیں. تو اس میں ہم بہت ساری چیزیں میں جو ہے اس کا تشخیص کر کے پھر میں اس کو تجویز کرتا ہوں وہ چیزوں کو کہ آپ نے کس طرح اپنا علاج کرنا ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس وزٹ بھی تو کیا جائے. بالکل بالکل ضروری ہے, کیونکہ نیچرل طریقے سے آپ اپنا علاج کس طرح کریں گے یہ جس کے ایک ذرے کے برابر کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں. الحمدللہ ہزاروں اسٹوڈنٹ ہیں, ابھی تک ایک شخص کو بھی ایک ذرے کے برابر کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوا ہے اس چیز کا. بالکل, اور 100% فائدہ ہوتا ہے اس کا. تو یہ جو ایک نیچرل طریقہ ہے, ایک نیچرل وے ہے, اس کے لیے آنے چاہیے لوگوں کو, ہمیں بلانی چاہیے, اس پہ بڑے بڑے پروگرام بنائیں. اور بہت شکریہ کہ اور شکریہ ساری تمام مینجمنٹ کے, بزنس پلس کے, اور آپ کی جو مجھے یہاں پر میں شیئر کر رہا ہوں. اور ہم تو ایک طرح سے پتہ ہے ہماری کوشش ہوتی ہے ڈاکٹر صاحب کہ ہم اس پلیٹ فارم کے ذریعے لوگوں کے مسائل کو بھی حل کریں اور ساتھ ساتھ ہمیں انٹرٹینمنٹ بھی پرووائڈ کریں. تو آپ اس میں ہمارا ساتھ دیتے ہیں. یہ یقین مانیں ایک بہت بڑی خوبی ہے, ایک بہت بڑی اچھائی ہے ہماری اس چینل کا اور سب کا جو ہے کہ ہم نیچرل طریقے سے نیچرل لائف کی طرف لوگوں کو راغب کریں, اور کیونکہ ہم جو ہے نا ان نیچرل سائڈ پہ جا رہے ہیں. بالکل صحیح. ایسے لوگ ہیں جن کی دنیا کی ساری خوشیاں ان کے پاس ہوتی ہے, لیکن جب صحت نہیں ہوتی آپ کو سارا دنیا دیا جائے, تھوڑی سی درد آپ فیل کریں گے تو تمام دنیا آپ کو دیا جائے, اس پہ آپ کہیں گے کہ یہ تو میرے لیے ایک ایک ذرے کے برابر, اس کو کوئی فائدہ ہی نہیں ملے, مجھے تو سکون چاہیے. لوگ سکھ کے پیچھے, سکون کے پیچھے چلتے ہوئے ایسی چیزوں پہ مبتلا ہو جاتے ہیں کہ وہ مقصد بڑی عجیب قسم کے تمباکو نوشی, کسی اور چیزوں پہ. اور مجھے لگتا ہے ڈاکٹر صاحب کہ آج آپ کی جو یہ بک ہے نا ڈپریشن, مجھے لگتا ہے کافی لوگ چاہ رہے ہیں کہ اس کو لے لیں. تو اتنی ساری ہمیں کالز آ رہی ہیں ماشاء اللہ, کالر بھی ہیں ساتھ. السلام علیکم. ہیلو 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 السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ میں سبا بات کر رہی ہوں ڈاکٹر صاحب کے اسٹوڈنٹ. جی بالکل سبا بات کیجیے ڈاکٹر صاحب سے. سبا کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سبا؟ سبا بات کر رہی ہوں آپ کے اسٹوڈنٹ. جی جی. آج تو آپ کی سارے اسٹوڈنٹس کال کر رہے ہیں. مجھے جی سبا بتائیں, کوئی سوال ہے؟ مجھے آپ کے علاج, میں نے آپ کے کلاسز بھی لی ہیں جس سے نا مجھے بہت فائدہ ہوا ہے. اچھا. میرے نا ہاتھ میں ٹیومر تھا, میرا ٹیومر 2 دن میں ریموو ہوا ہے. ہاں ہاں یاد آیا. اچھا اچھا سبا. اچھا بالکل بالکل, آپ کے ہاتھ میں ٹیومر تھا, بالکل صحیح, بڑا ٹیومر تھا اور 2 دن میں ٹھیک ہوا, بڑی بات. اور میرے سر میں بھی نا بہت درد رہتا تھا, جب میں اویئرنیس کرانا چاہتی ہوں. آپ کا شو بہت اچھا ہے, آپ کے پاس لوگ آئے, سب آئیے. آپ نے آپ کو کسی ڈاکٹر کو دکھائے ہوئے تھے پہلے یہ ٹیومر جو آپ کے ختم دکھایا تھا؟ انہوں نے مجھے آپریشن کا کہا تھا. اچھا تو کس ڈاکٹر کو؟ اچھا نام نہ لے لیجیے. اچھا ٹھیک ہے, چلو ٹھیک ہے پھر. دیٹس ونڈرفل سبا. یہ ایک بڑی کرشما ہے, یہ ایک بڑی لک ہے. دیکھیں ماشاءاللہ کتنے اچھے اور فریش لگ رہے ہیں, اور ہمارے شو میں آ کے تو اور اچھے لگ رہے ہیں. تھینک یو سبا, آپ کے ساتھ بیٹھ کے اچھا لگا. بہت شکریہ سبا, تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اور آپ لوگ جب ہمیں کال کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ اس طرح سے آپ لوگوں کا ٹریٹمنٹ کیا گیا, تو اس سے اور لوگوں کو اویئرنیس ہوتی ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ بات جتنے لوگوں تک اسپریڈ ہو سکے وہ ہو, تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ ہمیں کال کریں. کانٹیکٹ کی بات ہے, رزق کی
ٹیومر جو مقصد جو اتنے اتنے گلٹیاں جو ہوتی ہیں جی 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 باڈی پہ سمدا ہیلنگ انرجی اس کو ریموو کرتا ہے. حیرانگی آپ کو یہ ہوں گے کہ بغیر آپریشن کے, اچھا بغیر کوئی سرجری, بغیر کسی قسم کے کوئی ہاتھ لگائے, بغیر کٹ, بغیر کسی چیز کے, اچھا غائب ختم ہو جاتا ہے. حیرانگی یہاں پر ہوتے ہیں کہ اللہ کا کس کتنے بڑے دنیا ہے اور اللہ نے کیا ہمیں نہیں دیے ہیں نعمتیں, تو ابھی تک ہم نے پہچانا ہی نہیں کہ نعمتیں ہوتی اصل میں اللہ کی زمین کے ہر ذرے میں قدرت جھلکتی ہے اور ہم ہر کوئی اس کو پہچان نہیں پاتا. بہت سی چھپی ہوئی چیزیں جو ابھی ہم نہیں جانتے, ہماری نالج ابھی بہت کم ہے اس بارے میں, آپ اپنے بارے میں کم ہے کہ ہم خود اپنے آپ کو نہیں جانتے کہ ہم کیا ہیں, اور ہم اپنے ارد گرد انوائرمنٹ میں جو ہمارے پاورز ہیں اس کو نہیں جانتے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے اور ہمیں ملا مال کیے. ایسے ایسے کرونک ڈیزیز جو کہ اسٹوڈنٹس خود کرتے ہیں, اسٹوڈنٹ خود علاج کرتے ہیں, کینسر جیسے بیماریاں اور بہت کرونک ڈیزیز جو ہے سمدا ہیلنگ انرجی سے ٹھیک ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, اور ڈاکٹر صاحب آج آپ کے جو بھی کالرز تھے جن جن نے ہمیں ہمارے شو میں جوائن کیا ان کو بک ملے گی سمدا ہیلنگ انرجی پہ جو بیس کر رہی ہے اور جو ڈپریشن کا علاج کرتی ہے, وہ آپ کلفٹن سینٹر سے بھی جا کے تھرسڈے کو کلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یو کین آلسو لیٹ اس نو لائک یو جو آپ کا جو ایڈریس ہے یا جو بھی جہاں بھی آپ چاہیں ہم ڈلیور کروا سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس, اور ان شاء اللہ آپ سے نیکسٹ سنڈے کو ملاقات ہو رہی ہے وتھ سم ادر ٹاپک. ان شاء اللہ نیکسٹ منڈے کو سنڈے کو میں بڑا اچھا ٹاپک اور بہت اچھی ٹیکنیکس بتاؤں گی. ٹھیک ہے, اور کچھ آپ نے پریکٹیکل بھی؟ بالکل پریکٹیکل بھی, سمدا کو انشاءاللہ پریکٹیکل ہم دکھائیں گے, آپ کو فیل کرائیں گے یا کسی اور کو بھی فیل کروا سکتا ہے. ہاں شیور, ہم بات کر لیں گے, ہم پوچھ لیں گے اپنے ڈائریکٹر سے اف ہی از گونا الاؤ کہ کوئی اور آ کے اگر آپ انہیں کچھ پریکٹیکل ان کے ساتھ کچھ کرنا چاہیں یا ادروائز میں تو موجود ہوں. اب دیکھیں میرے ویورز مجھے الاؤ کرتے ہیں کہ نہیں, کہ ایسا نہ کہ اس کے بال کھڑے ہو جائیں یا اس کی یادداشت چلی جائے. خود ڈائریکٹر صاحب کو فیل کر, صحیح ہے, بس ٹھیک ہے, بس ٹھیک ہے, سن رہے ہیں آپ ڈائریکٹر صاحب, اب آپ کے ساتھ جو ہونے والا ہے بہت اچھا, ماشاء اللہ بہت زبردست ہے. چلیں ٹھیک ہے, بزنس پلس بہت اچھا اور بہت ایک شو بڑے زبردست. میں آتا ہوں یہاں پر ایک سکون, ایک اچھی فیلنگز ہوتی ہے, کیونکہ سب سے اہم بات ہے کہ ایک بڑے پروگرام بڑے زبردست ہوتے ہیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب.